बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बारिश के मौसम में अगर बत्ती जलाने से हशरात नहीं आते। जो औरतें दोपहर से शाम तक सोती हैं वो जल्दी बूढ़ी होती हैं। इसलिए दोपहर को बस थोड़ी देर आराम करना चाहिए। दिन में बार बार पाँव के नाखूनों को छूने से इंसान चुस्त और तवाना रहता है। सोने से कबल अपने कपड़े और बिस्तर झाड़ लिया करो, बड़ी अच्छी नींद आएगी। अंडे की सफ़ेदी बालों में लगाने से बाल चमक उठते हैं और गिरना बंद हो जाते हैं। घर के अंदर बाथरूम का दरवाज़ा बंद रखा करें, वरना घर में बीमारियां आ जाएंगी। रात के वक़्त ज़्यादा खाने वाला बंदा जल्दी बूढ़ा हो जाता है। काले यरकान के मर्ज से बचने के लिए गन्ने का रस पी लिया करें। सुबह को जल्दी आँख का खुल जाना अल्लाह करीम के राज़ी होने की निशानी है। नमकीन लस्सी पीने से दिल को ताकत मिलती है। कच्ची हरी मिर्च बदन की चर्बी को पिघलाकर मोटापा कम करती है। कच्चे चावल खाने से गुर्दों में पथरी हो जाती है। सुबह के वक़्त घास पर बैठकर लंबी लंबी सांस लेने से दिल की बीमारियां दूर होती हैं। टमाटर को अपनी ग़िज़ा में इस्तेमाल करने से गुर्दे में पथरी और पेशाब में इन्फेक्शन हो जाता है। फल खाने के बाद पानी इस्तेमाल करने से खांसी की बीमारी हो जाती है। बंद गोभी और भिंडी का इस्तेमाल बांझपन में बहुत फ़ायदा देता है। जो लोग कच्ची पक्की रोटी पकाकर खाते हैं उनको कब्ज़ की शिकायत होना शुरू हो जाती है। नाजरीन, जो औरत बूढ़ी औरतों से ज़्यादा मेल जोल रखे उसकी जहानत में इजाफ़ा हो जाता है। इसी तरह जो मर्द बूढ़े लोगों से मेल जोल रखता है वो ज़हीन हो जाता है। चेहरे का रंग काला पड़ने लग जाए तो चेहरे पर दही की मलाई लगा देने से चेहरा दोबारा सफ़ेद हो जाएगा और रंग निखर जाएगा। मिर्चों की जलन हाथों से दूर करने के लिए हाथों को चीनी वाले पानी से धोएं। जो औरत रोज़ाना रात के वक़्त एक टुकड़ा अदरक का खाकर सोती है वो औरत हमेशा दुबली पतली और स्मार्ट रहती है। बाथरूम से ज़्यादा बदबू आने लगे तो हुक्के का पानी वाशरूम में छिड़क देने से वाशरूम की बदबू ख़त्म हो जाएगी। जिन लोगों को ज़्यादा बुखार का मसला रहता है उनके लिए बकरी का दूध बेइंतहा मुफीद है। फलों का इस्तेमाल करने से इंसान डिप्रेशन से महफूज रहता है। रोटी खाने के बाद थोड़ा सा मीठा ज़रूर खाओ, इससे आपकी सांस की नाली कभी बंद नहीं होती। दाढ़ में दर्द हो जाए तो लहसुन का एक जवा दाढ़ पर रख कर दबा दें, कुछ ही देर के अंदर दर्द गायब हो जाएगा। रोटी चबा कर खाओगे तो पेट से गैस की बदबू नहीं आएगी। फालिज होने से कुछ दिन पहले कमर पर छोटे छोटे दाने निकलते हैं। हर किस्म की बुराई से बचना चाहते हो तो 5 वक़्त की नमाज की आदत बनाओ। खाने के बाद 4 दाने किशमिश के खाएं तो ज़हनी दबाव में काफ़ी हद तक कमी आ जाएगी। काला नमक रोज़ाना चखने से पेट की सफाई हो जाती है और गैस ख़त्म हो जाती है। बदन की ताकत को बढ़ाना है तो घर में ज़्यादा दालें इस्तेमाल करें। निहार मुँह इसबगोल का छिलका पीने से बदन की फालतू चर्बी पिघल जाती है। बगल में गुलाब की पत्तियां दबाकर सो जाओ, बगलों से आने वाले बदबू ख़त्म हो जाएगी। नाज़रीन, कच्चा लीमू चाटो, बेख्वाबी की बीमारी नहीं होती। सोने से कबल खजूर खाने से पेशाब की रुकावट दूर हो जाती है। सुबह को आँख खुलते ही
کھجور کھانے سے معدہ توانا رہتا ہے اور ہاضمہ ٹھیک رہتا ہے۔ صبح کے وقت جلدی اٹھنے والا کبھی بیمار نہیں ہوتا۔ بکری کے دودھ میں شہد ڈال کر چہرے کا مساج کرنے سے رنگ نکھر جاتا ہے۔ نہار منہ پودینے کا پانی پینے سے چہرے کی جھریاں دور ہوتی ہیں۔ جس عورت کے ہاں بچہ پیدا ہونے والا ہو وہ عورت اجوائن مت کھائے، ورنہ جگر کی سوزش کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ ضرورت سے زیادہ سونا نہایت خطرناک ہے۔ 24 گھنٹوں میں 9 گھنٹوں سے زیادہ نیند لینے والے کا حافظہ کمزور ہو جاتا ہے۔ اگر آپ اعصابی تناؤ کا شکار ہیں تو روزانہ صبح دار چینی چبا لیا کریں۔ معدے کی کمزوری ہو جانے کی صورت میں بکری کے دودھ میں ساگو دانہ پکا کر کھا لیا کریں۔ کیلے کو خوشی کا پھل بھی کہا جاتا ہے۔ ناشتے میں کیلا کھانے سے سارا دن آپ کا موڈ اچھا رہے گا اور منفی سوچوں سے بچے رہو گے۔ صوفوں کی بہترین صفائی کرنے کے لیے جوتوں والی پالش استعمال کریں۔ سر کے بالکل درمیان والی جگہ پر 2 منٹ دبانے سے بلڈ پریشر کا مسئلہ نہیں ہوتا اور آپ سکون محسوس کریں گے۔ جو دوپہر کے وقت کالے نمک والا پانی پیے گا اس کا معدہ اور جگر کبھی خراب نہیں ہوگا۔ گنے کی گنڈیریاں چوسنے سے پیشاب کی رکاوٹ دور ہوتی ہے۔ گنے کا رس پینے سے ہچکی بند ہو جاتی ہے۔ نہار منہ املی کھاؤ، سستی دور ہو جائے گی۔ جن لوگوں کو گرمی کے اندر پسینہ زیادہ آتا ہے وہ لوگ اندرونی طور پر تندرست ہوتے ہیں۔ گردے کی پتھری میں مولی کا رس نہایت مفید ہے۔ ناف میں لہسن اور لیموں کا عرق ڈال کر سو جاؤ، وزن اور پیٹ چند دن میں کم ہو جائے گا۔ دبلے پتلے اور سمارٹ ہونے لگو گے۔ ہریڑ کا مربع کھانے سے عقل بڑھ جاتی ہے۔ اگر آپ کو آنکھوں کی کوئی بیماری ہو تو مچھلی کھانے سے گریز کریں۔ کچے بیر کھانے سے بواسیر ختم ہو جاتی ہے۔ اگر سونے میں دشواری ہو اور نیند نہ آئے تو کسی اچھے پل کے بارے میں یاد کریں، فوراً نیند آ جائے گی۔ میتھی والی سبزی کھانے سے کمر کے درد سے نجات مل جاتی ہے۔ اصلی والی ہلدی کو پیس کر گھر کی دیواروں میں ڈال دینے سے گھر میں کیڑے مکوڑے نہیں آتے۔ کوئی تم سے روٹھ جائے پھر وہی انسان تم سے ملنے کو ترسے، ایسے انسان کو کبھی مت کھونا کیونکہ وہ تم سے بہت پیار کرتا ہے۔ روزانہ 5 دانے پستے کے کھانے سے کینسر جیسی بیماری سے بچ سکتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، غریبوں کے پاس بیٹھا کرو کیونکہ اس سے تمہاری طاقت میں اضافہ ہوگا۔ اس دوست پر بھروسہ کیا کرو جو تمہارے مشکل وقت میں تمہارے کام آیا ہو۔ سرسوں کے تیل میں تلسی کے پتوں کا رس ملا کر کان میں ڈال دینے سے کم سنائی دینے کا مسئلہ ختم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اگر اپنا وزن کم کرنا ہے تو سوتے وقت ناف میں چند قطرے لیموں کا رس ڈال دو۔ ناخن کاٹ کر زمین میں دفن کر دیا کرو، اس سے عمر بڑھتی ہے۔ اچھی صحت کے لیے روزانہ دودھ لازمی استعمال کرو، نمک اور گھی کم استعمال کریں۔ تلسی کے پتوں کا رس نکال کر آنکھوں کی مساج کرو، نظر تیز ہو جائے گی۔ ناظرین، روزانہ دن میں 2 بار سیب یا کوئی اور پھل ضرور کھائیں۔ خارش، پھوڑے اور پھنسیوں والے مریض روزانہ 5 عدد موسمیاں کھائیں اور اس موذی مرض سے چھٹکارا حاصل کریں۔ یہ ٹوٹکا کم از کم 10 دن تک ضرور جاری رکھیں۔ ناظرین، وزن کم کرنے کے لیے گاجر کا حلوہ زیادہ سے زیادہ کھائیں۔ امرود پیٹ کے درد میں آرام دیتا ہے۔ ریت پر کھیلنے سے ہڈیاں کمزور ہوتی ہیں۔ نیم کے درخت کے نیچے بیٹھنے سے جلد نرم رہتی ہے۔